لاہو مختی مخطط خردے یمن من بھاوری شکل دکھاؤ سجن اوہ مٹھی گالی علاو سجن جو ہمرا وادی کا اصل کریاں حضرات گرامی یہ عشق و محبت کے ترانے آپ سن رہے ہیں میں آپ کی سماعتوں کی نظر میزبان معفن محمد ظاہر صاحب ان کے چھوٹے بھائی محمد فیاض نقشبندی کو صرف دو اشعار پیش کرنے کے لیے ملتمس ہوں آپ تشریف لائے محمد فیاض نقشبندی صاحب اور آپ کی حاضری پیش کریں درود پاک آپ پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ ان کے بعد انشاءاللہ حضرت صاحب کے رفیق کے سفر کو میدان پہ ثنا خوانی پیش کر رہا ہوں آپ اب آپ پریشان نہ ہو کہ محفل پتہ نہیں کتنی دور پکڑ جائے گی صرف دوست جو حضرت کے خاص جو ہے وہ منظور نظر ہیں اس کے بعد حضرت کا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ میں نو مجبور کیوں کہتے ہیں ہم مدینہ